अपनी जमीन अपनी जायदाद बेचने पर मजबूर हो गए हैं, लेकिन सरकार ने जरा भर भी इसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं दिया। इसी तरह चूंकि मार्केटिंग का एक जबरदस्त इंतजाम होता है हर जिले में, हमारी बदकिस्मती है कि हम गांधरबल में कोई 15 साल से एक मंडी बनी है, जबकि दूसरे इलाकों में इन्होंने लैंड परचेज किया, यहाँ हम लोगों ने इनको बिल्कुल फ्री लैंड दे दी, फिर भी 15 साल से वो लटकती आ रही है, हमारी मंडी तमीर नहीं हो रही है। जम्मू में पुलिस ने महकमे पीडीडी में काम कर रहे कैजुअल और नीड बेस वर्करों के सेक्रेटरी चलो मार्च को नाकाम बना दिया। एहतजाजी वर्करों का मुतालिबा है कि उनके कई माह से रुकी तनख्वाहें वागुजार की जाएं और उनकी मुलाजमतें मुस्तकिल की जाएं। मार्च चीफ इंजीनियर पीडीडी के दफ्तर से शुरू हुआ। एहतजाजियों का कहना था कि अगर उनके मुतालिबात जल्द पूरे न किए गए तो वो एहतजाज में शिद्दत लाएंगे। कुछ नहीं किया, हम 1-2 दिन के अंदर अंदर देखते हैं तो भारी अक्सरियत में जाएंगे, फिर से रैली निकालेंगे और तोड़ फोड़ करेंगे, हम स्टेट का गिराव करेंगे। हम तंग आ चुके हैं, इतनी सर्दी में तूफान आंधी में बैठे हुए हैं, लेकिन उमर अब्दुल्ला साहब ने जो हमारे साथ कमिटमेंट किया था वो अभी तक पूरा नहीं किया। हमारी लिस्टें डिवीजनों में पड़ी है, ये अभी तक कुछ नहीं हमारे बारे में सोच रहे हैं, लेकिन ये जो कोalition सरकार है इसने हमें मजबूर करके रखा हुआ है। पुंछ और मुल्हिका इलाकों में बारूदी सुरंग धमाकों से मुतासर अफराद ने जम्मू में एहतजाज किया। एहतजाजियों का कहना था कि उन्हें मुआवजे की यकीन दहानी तो की गई मगर मुआवजा अभी तक नहीं दिया गया। एहतजाजियों की मांग है कि पुंछ समेत खित्ते जम्मू के तमाम मिलिटेंसी मुतासर अफराद की बाज़ाबादकारी के लिए हुकूमत एक मरबूत पैकेज तरतीब दे। बोला कि हम इन हैंडीकैपों को कुछ मुआवजा देंगे, आप एप्लीकेशन दो, एप्लीकेशन दिया तो उसके बाद 2007 से लेकर 2012 तक हम कोई महकमा नहीं है। 2 बार हमारी फाइलें ऊपर गई हैं। डीसी साहब बोलने लगे कि हम 1 हफ्ते की मोहलत लेते हैं, हम 1 महीने की मोहलत ले लें, आप हम छांट भेंट करके आपको कुछ न कुछ दिलाएंगे। आज तक कुछ नहीं मिला। मेरे को ये टांग कट गई, बाद में मेरे को आर्मी ने उठा के लाया सरपंच, बाद में मेरे को खाली 20,000 मिला, बस ऐसा नहीं मिला, कोई कुछ नहीं मिला। हमारी 65 में लत जिन लोगों की काटी गई उनको ना 1 पैसे तक भी नहीं मिला गवर्नमेंट की तरफ से, क्योंकि लोगों को 50,000 रुपया 17,000 रुपया इतने 25,000, कुछ हमें 1 पैसा भी नहीं मिला है। हालिया बर्फबारी से 2 रोज तक बंद रहने के बाद आज जम्मू श्रीनगर कौमी शाहराह को ट्रैफिक के लिए बहाल कर दिया गया। अगरचे इस बारे में ट्रैफिक हुकाम की तरफ से बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान किया गया था, लेकिन इसके बावजूद भी कौमी शाहराह पर कई जगहों पर मुसाफिरों को रोक दिया गया और ये सिलसिला दिन भर जारी रहा, जिसकी वजह से मुसाफिरों को काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। मुसाफिरों ने ट्रैफिक हुक्काम और इंतजामिया पर लोगों को तजब्जुब में डालने का इल्जाम लगाया। ट्रैफिक हुक्काम ने इस मसले का एतराफ करते हुए कहा कि रात के दौरान ताज़ा बर्फबारी की वजह से शाहराह पर फिसलन पैदा हो गई थी, जिसकी वजह से मुसाफिरों को कई जगहों पर उन्हें रोकना पड़ा। कल हम यहाँ से जम्मू के लिए निकला था, तो कल यहाँ पे रोड बंद था, तो हमको यहाँ से वापस कर दिया कजगोन से। तो रात को मैं न्यूज़ में पढ़ा था, तो न्यूज़ में बोला 12 बजे तक यहाँ क्रॉस करने के लिए आज जाना। तो हम सुबह 8:30 बजे वहाँ से निकला था, तो पंथा चौक पे रोका हमको। अब यहाँ पे हमको रोक रखा है, कुछ फायदा नहीं है, अभी तो हमारे पास इतना पैसा भी नहीं। हमको ये एक नाटक सा बना कर रखा है, पूरा पब्लिक को, पूरा आवाम को यहाँ पे बहुत मुसीबत बना कर रखा है। लोगों से हम माजरत चाहेंगे। दरअसल रात को बर्फबारी हुई थी, जैसे शाम को हमने डिसाइड किया था हाई लेवल मीटिंग में कि आज हम श्रीनगर से जम्मू ट्रैफिक जाने देंगे, लेकिन चूंकि रात को बर्फ हुई है और कोहरा लग गया है, इस वजह से स्लिप है रास्ते में। हम पैसेंजर्स की सहूलियत के लिए इनको रोक रहे हैं, जब तक हमें आगे से बिल्कुल ठीक रोड हो जाएगा उसके बाद हम इनको जाने देंगे। हमने रोड बंद नहीं किया है, सिर्फ हम रोड क्लियर कर रहे हैं। रोड क्लियर हो जाएगा और इनको आगे जाने देंगे। जिले कोलगाम के बालाई और मैदानी इलाकों में भारी बर्फबारी रिकॉर्ड की गई। बर्फबारी की वजह से आम जिंदगी काफी मुतासिर हो गई। जिले कोलगाम में हो रही बर्फबारी से निपटने के लिए इंतजामिया ने पहले से ही खातिर ख्वाह इंतजाम कर रखे हैं। जिला तरक्याती कमिश्नर के मुताबिक राशन, मसनूई गैस और दीगर अशियाए जरूरिया का वाफिर स्टॉक पहले ही दूर दराज इलाकों में पहुंचाया गया है। इसके अलावा नागहानी आफात समाई से निपटने के लिए भी टीम तश्कील दी गई है।
ریچز کی جب بات کریں گے، جیسے دیشپورہ ہے، جیسے کنڈ ایریا ہے، جیسے روسر کا ایریا ہے، ان ایریاز کے لیے ہم نے کچھ 48 سینٹرز یہاں پہ آئیڈینٹیفائی کیے ہیں اپنے ڈسٹرکٹ میں، جو لگ رہا ہے ہمیں کہ ونٹر میں کہیں برف باری کی وجہ سے کٹ آف نہ ہو، تو وہاں 48 سینٹرز کے لیے جو ہم نے پہلے آئیڈینٹیفائی کیے ہیں ان ایریاز میں 3 مہینوں کی راشن ہم نے ڈمپ کر کے رکھی۔ برف باری اور زوجیلا پاس کے بند ہونے سے کرگل کے ساتھ ساتھ دراس میں بھی سبزی مارکیٹ بند ہے۔ تازہ سبزیوں کی عدم موجودگی کے سبب مارکیٹ بند ہے۔ واضح رہے کہ سری نگر اور کرگل کو جوڑنے والا زوجیلا پاس 6 ماہ تک بند رہتا ہے۔ نیشنل کانفرنس کے ضلع شوپیاں کے پارٹی ورکروں کا ایک روزہ اجلاس سرکٹ ہاؤس شوپیاں میں منعقد ہوا۔ پارٹی کے سینئر لیڈر سید عبدالرشید کی سربراہی میں منعقد ہوئے اس اجلاس میں پارٹی کارکنوں نے نیشنل کانفرنس کو مضبوط بنانے کا عہد کیا۔ پارٹی کارکنوں سے خطاب کے دوران سید عبدالرشید نے کہا کہ نیشنل کانفرنس ریاست جموں کشمیر میں واحد سیاسی پارٹی ہے جس نے ہمیشہ ہی جمہوریت پر یقین رکھا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ لوگ اس پارٹی سے جڑ رہے ہیں۔ ان سی لیڈروں نے پارٹی کو مضبوط بنانے پر زور دیا۔ پی ڈی پی صدر محبوبہ مفتی نے حال ہی میں راجوری ضلع اور سرحدی علاقوں کا 4 روزہ دورہ کیا۔ محبوبہ مفتی نے لوگوں کی مشکلات سنی۔ دورے کے بعد ہمارے راجوری نمائندے نے محبوبہ مفتی سے یہ جاننے کی کوشش کی کہ کس طرح کی مشکلات سرحدی علاقوں کے لوگوں کو درپیش ہیں۔ محبوبہ مفتی کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے، آئیے سنتے ہیں۔ پریشانیاں آپ کے سامنے آئی اور کیا سری نگر کی طرز پر وہی پریشانیاں یہیں پر ہیں جو ویلی میں لوگوں کو ہیں؟ نیچرلی مشکلات کیا ہے، لوگوں کو کیا چاہیے؟ لوگوں کو اچھی سڑکیں چاہیے، لوگوں کو ہسپتال میں ڈاکٹر چاہیے، لوگوں کو جو غریب لوگ ہیں وہ کہتے ہیں ہمیں راشن ملے، وقت پہ ملے، بجلی ملے، اگر روزگار ملتا ہے تو وہ حق کی بنیاد پہ ملے، اس میں یہ لوٹ کھسوٹ نہ ہو۔ اور اب یہاں جو خاص کر جو بارڈر کے ایریاز ہیں ان کی الگ دقتیں ہیں، ان کی بہت مشکلات ہیں کیونکہ جو مائیگرنٹس وہاں سے ہوئے ہیں، جو بارڈر سے مائیگرنٹس ہوئے ہیں، ان کے ساتھ بھی بھید بھاؤ ہوا ہے۔ کسی ایریا کے لوگوں کو، کسی کانسٹیٹوئنسی کے لوگوں کو زیادہ پیسہ ملا، کسی کو کم ملا۔ تو دوسرا یہاں کی جو بہت بڑی ڈیمانڈ ہے جو ہمارے سیلف رول کا حصہ بھی ہے، لوگ چاہتے ہیں جس طرح راولا کوٹ ہم نے کھولا، مظفر آباد کھولا، تو اسی طرح لوگ یہاں کے چاہتے ہیں جو جانگڑ نوشہرہ کوٹلی روڈ ہے وہ بھی کھلنا چاہیے، اور ہم چاہتے ہیں سب راستے کھلنے چاہیے۔ خبریں بھی اور بھی ہیں، فی الحال یہاں لیتے ہیں چھوٹا سا بریک، بہت جلد لوٹیں۔ دل کو لبھانے والا آ گیا، گھر کو بچانے والا آ گیا۔ بولو کیا، بولو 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 کیا، ستائے رہنے والا، دکھ گزرنے والا آ گیا۔ ٹاٹا بلو اسکوپ بلڈنگ پروڈکٹس کا نیا شاہکار، عمارتوں کی چھتوں کی خوبصورتی میں ایک نیا انقلاب۔ ٹاٹا ڈیورا شائن کلر کوٹڈ ٹین۔ ٹاٹا ڈیورا شائن کی چادروں پر زنک کوٹنگ کی گئی ہے جو ان چادروں کو زنگ آلودہ ہونے سے بچاتی ہے۔ ڈاٹا ڈیورا شائن کی چادریں بولڈ ریڈ، نیچر گرین، کول گرین اور سمارٹ بلو جیسے دلکش اور خوشنما رنگوں میں دستیاب ہے۔ ٹاٹا ڈیورا شائن کے بااختیار ڈسٹریبیوٹر برائے جموں کشمیر ہیں ایمپائر انٹرپرائزز، نرسنگ گڑھ، بٹا مالو، سری نگر۔ مجھے بنانے کا شوق تھا بچپن سے، اور بڑے بھیا کو گرانے کا طاقت نہیں تھی نا، ڈرتا تھا۔ آج 20 سال بعد میں انجینئر ہوں، اب میری کوئی بھی بنائی ہوئی چیز کسی سے نہیں ڈرتی، کیونکہ آج میرے پاس طاقت ہے۔ الٹراٹیک سیمنٹ، دی انجینئرز چوائس، کیونکہ اس سیمنٹ میں جان ہے۔ اب کمال ہو گیا دوست، ساتھ ساتھ ہماری شادی ہوئی اور ساتھ ساتھ ہم باپ بھی بن گئے۔ بھائی میں تو اپنی بچی کی خوشی میں لڈو بٹواؤں گا، درگاہوں میں چادر چڑھاؤں گا، تم بھی چلو میرے ساتھ۔ ارے نہیں بھائی، میں تو سب سے پہلے اس کی پیدائش کا اندراج کرواؤں گا، یہی اس کا سب سے پہلا تعارف ہوگا۔ بھائی اندراج افسر کے یہاں پیدائش اور جائے پیدائش 21 دن کے اندر اندر ضرور درج کروانی چاہیے، جس کا سرٹیفکیٹ بھی بالکل مفت ملتا ہے۔ بھائی اب میں تو چلا،
पैदाइश रजिस्टर में बच्चे का नाम, यौम पैदाइश और जाए पैदाइश जरूर दर्ज कराएं। अपनाइए मिला स्किन क्रीम। इसको सिर्फ रात में इस्तेमाल करने से आपको मिले फेस प्रॉब्लम से आजादी। अब फेस प्रॉब्लम को कहिए बाय बाय। एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका खैर मकदम है और आप देख रहे हैं ईटीवी उर्दू कश्मीर। परेड ग्राउंड जम्मू में मुनक्किदा आरोग्य मेले में बड़ी तादाद में मरीजों ने शिरकत की और आयुर्वेद तरीके इलाज से फैज़याब हुए। मुंतज़मीन अवाम के रद्द-ए-अमल से काफी खुश हैं और मुस्तकबिल में भी जम्मू में इस तरह के मेले लगाने की बात कर रहे हैं। एक रिपोर्ट। यूनानी तरीक़े इलाज से अपनी मुख्तलिफ बीमारियों का इलाज कराने के लिए लोग घंटों तक कतार में रहने से भी नहीं कतराए। 4 रोजा मेले में आयुर्वेद के माहिर डॉक्टर्स ने मरीजों का इलाज किया। मेले के दौरान योगा और इस तरह की कुछ दीगर सरगर्मियों का भी इनेकाद किया गया। इन सरगर्मियों में नौजवान तबके ने खासी दिलचस्पी दिखाई। मेले में शिरकत करने वाले अफराद बेहद खुश हैं और इस मेले के जम्मू में इनेकाद के लिए मरकजी वजीर सेहत गुलाम नबी आजाद का बेहद शुक्रिया भी अदा कर रहे हैं। में लोग ज्यादा से ज्यादा दूसरी ऑपरेशन अलग तरह की दवाइयों की प्रयोग करते हैं, परंतु उनको आयुर्वेद के बारे में इतना पता नहीं है। ये इस तरह के मेले अवेयरनेस बढ़ाते हैं लोगों में और लोगों को पता चलता है कि किस तरह से आयुर्वेद का फायदा होगा और किस तरह की दवाइयाँ हमारे को लेनी चाहिए। ये फ्री चेकअप है, इसलिए इसमें किस पैसा वैसा लेने देने की कोई जरूरत नहीं है और लोग खुद ब खुद आएंगे। और जो भी आप देख रहे हैं इस लाइन में कितने ज्यादातर लेडीज है और जेंट्स भी बहुत सारे हैं और ये लोगों के लिए बहुत ही फायदेमंद रहेगा। दवा भी मिल रही है, मुफ्त में दवा मिल रही है और ट्रीटमेंट भी मिल रही है। मुंतजमीन का कहना है कि मेले में तमाम तरह की आयुर्वेदिक अद्वियात मुफ्त दी गई थी। चेकअप और दीगर जानकारी फराहम करने के लिए भी कई स्टॉल लगाए गए थे। ये आरोग्य मेला लोगों की हेल्थ के सुचारू रूप से जारी रखने के लिए चालू किया है। इसमें योगा के द्वारा, नेचुरोपैथी के द्वारा, आयुर्वेद के द्वारा, यूनानी के द्वारा, योग एवं प्राकृतिक चिकित्सा के द्वारा फ्री क्लिनिक लगाई गई है। निःशुल्क उनकी चिकित्सा दे रहे हैं, फ्री मेडिसिन निःशुल्क दवा दे रहे हैं, साथ में योगा के द्वारा डेमो दिखाकर लोगों को लाभान्वित कर रहे हैं। लेकिन यहाँ हर पैथी की अलग अलग लेक्चर दिए गए हैं। इस मेले का इनेकाद महकमा आयुष ने किया था। 21 दिसंबर को मरकजी वजीर सेहत गुलाम नबी आजाद और वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने मेले का इफ्तिताह किया था। ईटीवी न्यूज जम्मू। दूर दराज इलाकों में पीएमजीएसवाई के तहत सड़कें तामीर करने से लोगों को काफी राहत मिलने की उम्मीद है, लेकिन आरागाम बांडीपुरा के छपरन इलाके के लोग पीएमजीएसवाई से नाला नजर आते हैं। लोगों ने फिर एक बार पीएमजीएसवाई महकमे के खिलाफ एहतजाज किया। लोगों का कहना था कि सड़क तामीर करने के नाम पर महकमे ने उनकी जिंदगी को दांव पर लगा दिया है। लोगों के मुताबिक हालिया बारिश और बर्फबारी के बाद उनके मकानात कभी भी मुनहदिम हो सकते हैं, जबकि महकमा इनको मुआवजा फराहम करने में तसाहुली बरत रहा है। मकामी लोगों ने गरीब बस्ती के हक में मंजूर किया गया मुआवजा फौरी जारी करने की वजीर आला से अपील की। ज्यादा इन दिनों में बारिश होती है, ये निकलता है। हमारा ये मकान पिछले 2009 में पीएमजीएस ने रोड के अलाइनमेंट के नीचे लिया था, लेकिन आज तक हमें मुआवजा नहीं मिल रहा है। तो मसला ये है कि हमारे इस घर में 2 फैमिलियां रहती हैं जो तकरीबन 30 अफराद पर मुश्तमिल हैं। तो इतनी सर्दी के बावजूद हमें बाहर रहना पड़ता है। रात को जब बारिश गिरती है तो हम लोग बाहर आके बैठते हैं। जमीन को काटा है, मकान इस वक्त आप देख रहे हैं जैसे बिल्कुल खतरे में है। फैमिली यहाँ से मुझे हिजरत करनी पड़ी। जब बारिश पड़ी मैंने रेंट पे दूसरा मकान दिया जहाँ पे अपनी फैमिली को शिफ्ट किया और ये मकान बिल्कुल जनाब गिरने वाले हैं। इसकी कोई दाद रसी नहीं हो रही है। जब हम पीएमजीएसवाई के दफ्तर में जाते हैं तो वो लोग आज कल करके हमें टाल मटोल करते हैं। हतलंगू सोपोर के लोगों ने इलाके में बिजली की किल्लत के खिलाफ एहतजाज किया। लोगों का इल्जाम था कि कुछ सियासी असर रसूख रखने वाले अफराद एक मखसूस अराजी से इलाके के लिए बिजली की ट्रांसमिशन लाइन लगाने नहीं दे रहे हैं। लोगों का कहना था कि इस वजह से वो तारीकी में हैं। 50 घरन मज बिजली तोड़ बिल्कुल से बिल्कुल गमत वनस लड़कन एग्जाम चलान लड़की एग्जाम लड़कन एग्जाम चलान चीर अयंगुट आसान। किश्तवाड़ के वार्डवन इलाके के लोगों ने इलाके को दरपेश मुश्किलात जल्द से जल्द हल करने का हुकूमत से मुतालबा किया।
مڑوا سے آئے لوگوں کے ایک وفد نے اننتناگ میں ای ٹی وی کو اپنی رودات بیان کی. انہوں نے حکومت پر الزام عائد کیا کہ ان کے علاقے کو جان بوجھ کر نظر انداز کیا جا رہا ہے. لوگوں کا کہنا ہے کہ ان کا علاقہ 6 مہینوں تک باقی دنیا سے منقطع رہتا ہے کیونکہ حکومت یہاں سڑک تعمیر کرانے میں ناکام رہی ہے. واضح رہے کہ 2 دن قبل اسی علاقے میں سڑک کے ایک دلدوز حادثے میں 10 افراد کی جان چلی گئی. گنیون کنگن گاندربل کے لوگوں نے علاقے سے گزرنے والی پانی کی بڑی نہر کی دیوار بندی کی مانگ کی ہے. یہ نہر محکمہ پی ڈی پی کے زیر استعمال ہے. لوگوں کا کہنا ہے کہ اس ندی میں اب تک کئی افراد ڈوب چکے ہیں. لوگوں کا کہنا ہے کہ متعلقہ محکمہ اور مقامی رکن اسمبلی نے اس ندی کی دیوار بندی کی یقین دہانی کرائی تھی مگر اس سلسلے میں اب تک کچھ نہیں کیا گیا. لوگوں نے ندی کی جلد دیوار بندی کا مطالبہ کیا. دہ ورو پہ وونمو دے بچہ 2-3 گئے جوان 2 مہاراز گئے مز مہاراز اتنس دس دمو فینسنگ نمو رٹن گامس یہ نمو دمو یہ فینسنگ یہ 10 دن اندر 20 دن اندر رتس آز گئی تقریباً 10 ؤری یور نسا صرف ووٹ مانگنے یور کشتواڑ کے علاقے بونجواں میں لوگوں کو کافی مشکلات کا سامنا ہے. لوگوں نے کہا ہے کہ علاقے میں بجلی کے بوسیدہ لکڑی کے پل ہیں جن سے لوگوں کو ہر وقت خطرہ درپیش رہتا ہے. لوگوں کا کہنا ہے کہ انہوں نے کئی مرتبہ محکمہ پی ڈی ڈی کی نوٹس میں اس مسئلے کو لایا مگر بے سود. ای ٹی وی نے جب اس معاملے کو محکمہ پی ڈی پی کے ایکشن کے ساتھ اٹھایا تو انہوں نے بہت جلد اس سلسلے میں اقدامات کرنے کی یقین دہانی کرائی. بارش برف کا سیزن ہے، بارش ہوتی ہے، اس سے جو ہے شارٹ سرکٹ ہونے کا خطرہ ہے. اور دوسرا یہ کہ لائٹ میں بھی اس میں پرابلم آتی ہے، لائٹ کم ہوتی ہے. ہاں بالکل بلب جو ہے وہ بلب بھی لائٹ ہوتے ہوئے بھی ہمیں بلب نظر نہیں آتا. یہ بجلی آئی ہے، یہ لکڑ کے پول لگے ہیں اور یہ تارے ہیں، تب سے ہم ان کو کوئی چینج نہیں ہوا. ہم بہت بار دفتر میں گئے، ان کو دفتر والوں کو ہم نے درخواستیں دی کہ بھائی ان کو چینج کرو، کسی وقت یہ اچانک گر گئے تو خطرہ ہو سکتا ہے، تو کسی نے ہماری سنوائی نہیں. ادھر لولا بائی پاس پر پل کی تعمیر میں مسلسل تاخیر کے نتیجے میں مقامی آبادی کافی مشکلات کا شکار ہے. 3 سال قبل جے کے پی سی سی محکمے نے پل کا کام شروع کیا تھا جس پر 2 کروڑ 21 لاکھ روپے کا تخمینہ ہے، لیکن 3 سال کے دوران پل کا صرف ایک حصہ ہی مکمل ہو سکا ہے. لوگوں کا کہنا ہے کہ امکانی بھاری برفباری کے باعث بائی پاس کے دونوں طرف کی آبادی کو شدید پریشانی لاحق ہے. اس سلسلے میں متعلقہ محکمے نے ای ٹی وی کو بتایا کہ پل کی تعمیر میں تاخیر فنڈز کی عدم دستیابی کے باعث ہو رہی ہے. ڈوڈا میں تحصیلدار اور محکمے سی اے پی ڈی کے عہدیداروں نے اچانک مارکیٹ کا دورہ کیا. اس دوران ہوٹلوں اور مٹھائی کی دکانوں سے گھریلو گیس سلنڈر ضبط کیے گئے اور اس کے علاوہ مارکیٹ سے بھاری تعداد میں پولیس لفافے بھی ضبط کیے گئے. اس دوران مختلف دکانوں پر جرمانے بھی عائد کیے گئے. محکمے کا کہنا ہے کہ بلیک مارکیٹنگ کو ختم کرنے اور عوام کو صاف و شفاف اشیاء خوردنی دستیاب رکھنے کے لیے اس طرح کی کارروائی مستقبل میں بھی جاری رہے گی. یہاں لیتے ایک چھوٹا سا بریک، بہت جلد لوٹیں. مجھے بواسیر ہے، خون بھی آتا ہے، لیکن آپریشن سے ڈرتا ہوں. زید رشی کا اشکلپلو کیپسول اور ٹیوب 3 دن 3 ہی خوراک 01125532553. اچھا اگر سیمنٹ جنگ رودھک نہ ہو تو جان لیوا ہو سکتا ہے. شری الٹرا ریڈ آکسائڈ، بھارت کا ایک ماتر جنگ رودھک سیمنٹ. سب کے من کو جم کے بھائی ہر گرہنی کی بنائے شان، کپڑوں میں لائے جان آج شکتی ڈٹرجنٹ، کپڑوں کی جان آپ کی شان، تاج شکتی ڈٹرجنٹ پاؤڈر. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے.
ضلع بارہمولہ کے کئی علاقوں میں غیر قانونی طریقے سے مٹی نکالنے کا کام جاری ہے. اس عمل سے نہ صرف ماحولیاتی توازن بگڑ رہا ہے بلکہ سری نگر بارہمولہ شاہراہ پر کئی مقامات پر زمین کھسکنے کا خطرہ پیدا ہو گیا ہے. ٹپر اور دیگر گاڑیاں روزانہ اس غیر قانونی کام میں مصروف دیکھی جا سکتی ہیں. یہ گاڑیاں شہری علاقوں کے اندرونی راستوں سے چلتی ہیں جس سے مقامی لوگوں کو بھی پریشانیوں کا سامنا ہے. ادھر اے ڈی سی بارہمولہ کا کہنا ہے کہ قانون کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی. آپ نے ہمارے نوٹس میں لایا تو ہم کوشش کریں گے کہ اس کو بھی ہم ایڈریس کریں اور دیکھیں گے کہ لیگل ایکسٹریکشن اگر ہو رہی ہیں تو اس کو ہم بند کروا دیں گے. کشتواڑ سڑک حادثے کے 10 مہلوکین میں سے 7 کی لاشیں آج ایئر فورس کے IM-17 ہیلی کاپٹر سے آفتی گاؤں سے کشتواڑ اور اودھمپور روانہ کی گئیں. اسی دوران وزیر مملکت برائے داخلہ سجاد احمد کچلو اور نیشنل کانفرنس کے صوبائی صدر ناصر اسلم وانی نے وارڈ 1 کا دورہ کیا. کچلو اور اسلم نے لاحقین کے ساتھ اظہار تعزیت کیا. کچلو نے اس موقع پر بتایا کہ ناسازگار موسم کے سبب یہ لاشیں گزشتہ 3 روز سے منتقل نہیں کی جا سکی تھیں. کپواڑہ ضلع میں منشیات کا کاروبار کرنے والوں کے خلاف پولیس نے بڑے پیمانے پر مہم شروع کی ہے. مہم کے تحت پولیس نے درگملا کپواڑہ میں ایک ناکے کے دوران 2 افراد کو حراست میں لے لیا. ان کے قبضے سے نشیلی ادویات کی 150 بوتلیں ضبط کی گئیں. ادھر ترہگام پولیس نے بھی اسی مہم کے تحت منشیات کا کاروبار کرنے والے کئی افراد کے خلاف کارروائی کی. SSP کپواڑہ عبدالجبار نے ETV کو بتایا کہ یہ مہم ضلع بھر میں جاری رہے گی. ریڈیو کشمیر سری نگر کی طرف سے کئی نامور ادیبوں اور قلمکاروں کو اعزازات سے نوازا گیا. اس سلسلے میں منعقدہ تقریب پر اور لوگوں کے علاوہ خاصی تعداد میں ادیب، قلمکار اور شعراء بھی موجود تھے. اس موقع پر موسیقی کے پروگرام کا بھی اہتمام کیا گیا تھا. ایوارڈ پانے والی شخصیات کا کہنا ہے کہ ان کے لیے یہ سب سے بڑی عزت افزائی ہے. سب سے بڑی خوشی یہ ہے کہ یہ ہمارے لیے بہت بڑا ایوارڈ ہے کیونکہ یہ ہمیں اپنی ماں کشمیر مدر جو ہم کہتے ہیں اس کو، یہ ہمیں دے موج کشیر بسوانا وہ ہمیں دے رہی ہے، اس لیے ہمیں اس میں بہت خوشی ہے. محکمہ پریزن میں وارڈن کی اسامیوں کے لیے انٹرویو دینے والے امیدواروں کا جموں میں احتجاج جاری ہے. ان امیدواروں کی مانگ ہے کہ ان کی حتمی سلیکشن لسٹ جاری کی جائے. احتجاجیوں کا کہنا ہے کہ وہ بے معنی یقین دہانیوں سے تنگ آ چکے ہیں اور اب آر پار کی لڑائی لڑیں گے. راجوری میں میونسپل محکمے میں کام کر رہے سویپرز نے احتجاجی دھرنا دیا. احتجاجیوں کا کہنا تھا کہ محکمہ ان کی تنخواہیں گزشتہ 5 مہینوں سے واگزار نہیں کر رہا ہے. احتجاجیوں نے گھنٹوں تک شاہراہ پر ٹریفک کی نقل و حمل بند رکھی. ملک کے دیگر حصوں کی طرح ہی ریاست کے کئی مقامات پر بھی جلوس 40 برآمد کیے گئے. اس سلسلے میں بڈگام میں بھی ایک بڑا جلوس برآمد کیا گیا. اس جلوس میں ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی. اس دوران شہدائے کربلا کو زبردست خراج عقیدت پیش کیا گیا. جلوس کے سلسلے میں بڈگام میں سخت سیکیورٹی انتظامات کیے گئے تھے. ادھر آل جموں کشمیر شیعہ ایسوسی ایشن نے بھی جڈی بل سری نگر سے ایک ماتمی جلوس برآمد کیا. جلوس میں بڑی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی. ادھر لداخ خطے کے مختلف مقامات پر 40 کے جلوس نکالے گئے. شدید سردی کے باوجود ہزاروں کی تعداد میں شیعہ زائرین نے ان جلوسوں میں شرکت کی. کرگل میں اس سلسلے میں سب سے بڑا جلوس برآمد کیا گیا. اس جلوس میں 15,000 کے قریب افراد نے شرکت کی. دراس، سورو اور سنکو میں بھی جلوس 40 برآمد کیے گئے. اس سلسلے میں انتظامیہ نے پختہ سیکیورٹی و دیگر انتظامات کیے تھے. تمام جلوس پرامن طور پر اختتام پذیر ہوئے. پنچ میں کرسمس کے سلسلے میں ایک جلوس نکالا گیا. جلوس نئی بستی سے شروع ہوا. جلوس میں بڑی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی. قصبے کے مختلف حصوں سے یہ جلوس گزرا اور گرجا گھر پر اختتام پذیر ہوا. ادھر اودھمپور میں بھی کرسمس کے سلسلے میں ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا. اس تقریب کا انعقاد یونین چرچ اودھمپور میں کیا گیا. تقریب پر بڑی تعداد میں لوگ موجود تھے. اس موقع پر طلباء نے کئی رنگارنگ اور تمدنی پروگرام بھی پیش کیے. ETV اردو کشمیر میں آج بس اتنا ہی. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دیکھیے خاص بات کاظم شرفی کے ساتھ. آداب.
कश्मीर बुलेटिन को पेश करने में ताउन किया बांगर सीमेंट, सस्ता नहीं सबसे अच्छा। मिला स्किन क्रीम, एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा निर्मित। भागती दौड़ती जिंदगी में खबरों की कोई कमी नहीं, लेकिन हम आप तक पहुंचाते हैं सिर्फ वो खबरें जिसमें ना है कोई जानिबदारी, ना ही सनसनी। खबर जो हर दम आपको रखे बाखबर। देखिए दिन भर की खबरों का आईना, 9 PM खबरनामा। मस्जिदुल हराम से नमाज फज्र देखिए रोजाना सुबह 5:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। एहसासों से जुड़े नए रिश्ते बिखेरेंगे रंग। जिंदगी लाइव सीजन 5 इतवार दोपहर 12 बजे और शनिचर दोपहर 12:30 बजे। ETV उर्दू पर अगला प्रोग्राम। खास बात को पेश करने में ताउन कर रहे हैं Orchid Residency, where life comes alive. श्री अल्ट्रा रेड ऑक्साइड, भारत का एकमात्र जंग रोधक सीमेंट। मिला स्किन क्रीम, एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा निर्मित। नाज़रीन आदाब, ETV खास बात में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले सुर्खियों पर एक नजर। फसाद पनाहगजीनों को मुलायम सिंह के शरपसंद कहने पर हंगामा। समाजी तंजीमों ने मुलायम सिंह के बयान को जहनी दिवालियापन बताया। बिहार के 2 लाख से ज्यादा रंगरेज बिरादरी खस्ता हाल, पेशे से परेशान। हुकूमत के पास नहीं है उनके रोजगार के लिए कोई स्कीम। सदी के अजीम गुलकार मोहम्मद रफी का यौम पैदाइश, पूरे मुल्क में मनाई गई तकरीबात। आज है कौमी यौम सार्फिन, माहिरीन ने कहा अब भी है बेदारी की जरूरत। सबसे पहले आज की बड़ी खबर। मुजफ्फरनगर और शामली के रिलीफ कैंपों में रह रहे मुतासरीन के ताल्लुक से समाजवादी पार्टी के सरबराह मुलायम सिंह यादव के मुतनाज़े बयान पर तूफान खड़ा हो गया है। मुलायम सिंह का कहना है कि राहती कैंपों में एक भी मुतासिर मौजूद नहीं है और जो भी हैं वो शरपसंद हैं, जो सियासी पार्टियों के इशारों पर वहां जमे हुए हैं। मुलायम सिंह के इस बयान की हर सतह पर मजम्मत हो रही है। सियासी लीडरों और मजहबी रहनुमाओं ने समाजवादी लीडर के बयान को मुज़हका खेज करार दिया है। जबकि मकान बनाने के लिए उत्तर दे दिया, मकान बनाने के लिए उत्तर 7 लाख दे दिया तो 5 लाख हम कहीं मकान बनाओ जहां तक मर जाए तहां, और 2 लाख का सामान रख लो। अरे 2 लाख का सामान अब उन्हें भटका रहे कि तुम यहीं बने हो और पीड़ित कोई लोग नहीं है,
कैंप लगाए वो पीड़ित लोग नहीं है, बता रहा हूं। ये वो लोग हैं जो षड्यंत्रकारी हैं, जो बीजेपी और कांग्रेस ने षड्यंत्र किया है और रात में जाके कहते हैं